बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सर फहरिस्त ये बताना है कि आदिल राजा का मसला बहुत दूर तक जाएगा और ये सिर्फ आदिल राजा तक महदूद नहीं है। और फिर इसके अलावा एक खबर ये आई है कि इसी से अगर आप मुंसलक करें तो बोल टीवी के चेयरमैन शुएब शेख पर भी केस दायर हो गया और साथ ही उसका जो एक है समी इब्राहिम, उस पर दहशतगर्दी का केस हो गया। ये मामला भी आगे चलेगा और कुछ और अहम मामला है। मोहसिन अख्तर कियानी की भी शामत आ गई है। और फिर ये है कि बिंदियाल ने हुकूमत से ये कहा है कि मुझे अपनी इनिंग पूरी करने दें, मैं वादा करता हूँ छक्के चौके नहीं लगाऊंगा बल्कि सिंगल भी नहीं बनाऊंगा, बस टिप टिप करता रहूँगा। और वो टिप टिप कर रहा है। और पीटीआई को अब भी उससे कुछ उम्मीदें हैं, लेकिन इसका जिक्र इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। और पिंकी पीरनी ने अपना जेल जाने का रास्ता खुद ही हमवार कर दिया है। और फिर ये है कि असद कैसर नामी पख्तूनख्वा के नामी गिरामी चोर असद कैसर के घर से शाह फरमान के बाद असद कैसर के घर से भी कई कीमती लग्जरी गाड़ियां चोरी की बरामद हुई हैं। तो अंदाज़ा करें कि ये पीटीआई किस तरह एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक चोरों पर मुश्तमिल पार्टी थी। तो नाज़रीन, आदिल राजा बड़े अरसे से एक गलीज़ मुहिम पाकिस्तान और पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ चला रहा था। उसको गिरफ़्तार किया गया, फिर रिहा कर दिया गया। लेकिन मसला गिरफ़्तारी और रिहाई का नहीं है, बल्कि उसके ख़िलाफ़ दहशत गर्दी के इल्ज़ामात के तहत इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी गई है। और लंदन में ये होता है, पाकिस्तान से काफ़ी मुख्तलिफ मामला है कि इन्वेस्टिगेशन शुरू उसी के ख़िलाफ़ की जाती है जिसके बारे में एक पुलिस को, तफ्तीशी इदारों को ये तसल्ली हो जाए कि हाँ ये मुजरिम है। और जिसके ख़िलाफ़ इन्वेस्टिगेशन शुरू हो जाए वो बरी नहीं हुआ करता, उसको सज़ा मिलती है। मतलब ये कि आदिल राजा को सज़ा मिलेगी। ये तो खैर नहीं कहा जा सकता उसे पाकिस्तान के हवाले किया जाएगा, लेकिन लंदन में उसे सज़ा मिलना यकीनी है, क्योंकि उसकी जो विलाग थे उनका सारा रिकॉर्ड बरतानवी पुलिस ने इकट्ठा कर लिया है। और ख़ास तौर पर सबसे ज़्यादा ख़तरनाक उसका वो विलाग था जिसमें ये आदमी पाकिस्तान में बलवाइयों को बता रहा था कि कौन से अफसर का घर कहाँ है, किस ISI के कौन सा दफ्तर किस एरिया में है, बल्कि नक्शा बना कर बता रहा था कि इस सड़क से इस सड़क जाए, इस सड़क से इस गली में दाखिल हो तो सामने जो 10 नंबर मकान है वो फलां का है, वो फलां का है। इस विलाग के बाद तो इसके बचने का चांस नहीं है। अच्छा, हुकूमत और पाकिस्तानी फ़ौज को तो ज़ाहिर है एक इनके ख़िलाफ़ जो शिकायत थी वो शायद लंदन पुलिस के लिए दहशतगर्दी का उस तरह का केस ना बन सकता हो, हालांकि वो भी ख़ासा संगीन मसला था। वो ये था कि पाकिस्तानी फ़ौज में हर रोज़ ये बगावत की ख़बरें सुनाता था। अच्छा, झूठ और मुबालगे में फ़र्क होता है। मुबालगे का मतलब ये होता है कि एक कैप्टन ने या एक मेजर ने इस्तीफ़ा दे दिया सपोज़, तो इसने बताया कि नहीं 4 मेजरों ने और 6 फलाने अफसरों ने इस्तीफ़ा दे दिया है। अगर एक ब्रिगेडियर के बारे में कोई मुतनाज़ ख़बर आती है तो ये बताएगा कि 10 ब्रिगेडियर्स ने बगावत कर दी है। ऐसी बात नहीं थी, मुबालगा वाली बातें नहीं थी, सारी झूठ थी। यानी शुरू ये झूठ से करता था, सिफर को ये झूठ बनाकर पेश करता था। पाकिस्तानी फ़ौज में इतने अफसरों ने बगावत कर दी, हालांकि एक भी अफसर ने बगावत नहीं की थी। ये जो 9 मई के हवाले से जिन लोगों पर शक है, जिन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई मुतवक्को है, वो बगावत नहीं कर रहे थे, बल्कि उनका एक तसाहल मुजरमाना कह लें या गफलत मुजरमाना कह लें, इस तरह की चीज़ थी। और कुछ लोग ऐसे यकीनन थे जो इमरान खान से राब्ते में थे और उसको कुछ मशवरे दे रहे थे, लेकिन फ़ौज से बागी होने का इरादा उनका भी नहीं था, ना उनकी कोशिश थी। वो थे इमरान खान के सहूलतकार होने में और ख़ुद बगावत करने में, यानी इस्तीफ़ा देने में, या इस तरह की फ़ौज के अंदर एक अनारकी पैदा करने की कोशिश की ज़रूरत किसी ने नहीं की। ये आदिल राजा बिल्कुल एक इसने झूठ बकवास और 100% गलत बयानी करके ये खूब से बातिल का मुजाहरा करता रहा। और ये आदमी शुरू ही से मशकूक था। जब ये भर्ती हुआ था तब भी इसके बारे में कोई अच्छी राय नहीं थी फ़ौज के हुकाम बाला में। इसकी सरगर्मियाँ अखलाकी लिहाज से भी गलत थी, मशकूक थी, काबिल एतराज़ थी और हर लिहाज से। इसका मामला अब आगे कैसे बढ़ेगा, यानी इसका जो ग्रुप था उसमें शाहीन सहबाई भी था। वो शाहीन सहबाई जो जब पाकिस्तान में था और पाकिस्तान में एक बड़े अंग्रेज़ी अखबार दी न्यूज़ का एडिटर था, उस वक्त भी इसके तबसरों में पाकिस्तान, उसके इदारों, उसके निज़ाम के ख़िलाफ़ एक नफ़रत अंगेज़ मुहिम का तअस्सुर मिलता था। लेकिन ज़ाहिर है वो उस वक्त जो तअस्सुर देता था ये
کافی حفاظت کے ساتھ، کافی محفوظ الفاظ کے استعمال کے ساتھ، لیکن بین السطور یہ جھلکتا تھا کہ اس آدمی کو پاکستان کے وجود سے نفرت ہے، پاکستان اور پاکستان سے وابستہ ہر چیز کے یہ خلاف تھا۔ اور جب پھر یہ زرداری کے دور میں تو اس کا خوب سے باطن جو تھا وہ بہت سامنے آ گیا، اور لوگوں کے سامنے پہلی مرتبہ یہ بات آئی کہ یہ تو بلا کا جھوٹا ہے، مسلسل جھوٹ بولتا ہے اور بے شرمی سے جھوٹ بولتا ہے۔ مثلا ایک جھوٹ اس نے بولنا شروع کیا، یعنی غالباً ٹی وی اینکرز کی تاریخ میں جو سب سے بڑا جھوٹا اینکر ہے شاہد مسعود، اس کے ساتھ ہر روز یہ پروگرام میں ٹیلی فون پر آتا اور بتاتا کہ زرداری کے دماغ کی رسولی ناقابل علاج ہو گئی ہے اور اس کو لینے کے لیے ایمبولینس پہنچ گئی ہے۔ یعنی یہ مسلسل 3 سال تک ایک ہی جھوٹ بولتا رہا۔ وہ نہ بے شرم شاہد مسعود کو شرم آئی نہ اس کو کہ 3 سال سے ایک ہی ایمبولینس ہے جو ہر روز ایوان صدر پہنچ رہی ہے۔ تو خیر وہ ایک الگ قصہ تھا۔ شاہین سبائی نے اب جو حال ہی میں پچھلے 6، 7، 8، 10 مہینے سے جو ٹویٹ شروع کیے ہیں ان میں اس کا زہر پوری طرح ثابت ہے۔ پھر جناب ایک سمیع ابراہیم ہے، وہ بھی اینٹی پاکستان لابی کا شروع سے آدمی ہے، اور اس کے بارے میں جو مشہور ہے کہ وہ کون سے لندن والے خلیفہ سے رقم لے کر پاکستان کے خلاف سرگرمیاں کرتا ہے۔ اچھا ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے یہ ایک عجیب و غریب قسم کا نتیجہ ہمارے کچھ تجزیہ کاروں نے نکالا ہے، اور اس میں نے بہت سارے ٹویٹ دیکھے، کئی ولاگ دیکھے، کئی تبصرے دیکھے۔ وہ یہ کہ عادل راجہ نے پی ٹی آئی کو مروا دیا۔ یہ ایسا احمقانہ فکرہ تھا، کسی نے اڑایا اور بہت سارے لوگ اس کو لے اڑے کہ عادل راجہ نے غلط ٹویٹ کر کے پی ٹی آئی کو مروا دیا۔ بھئی آپ بات کو سرنگ کے دوسرے رخ سے دیکھ رہے ہیں۔ اصل چیز سرنگ کا پہلا حصہ ہے جہاں سچائی ہے۔ وہ سچائی کیا ہے؟ وہ سچائی یہ ہے کہ عادل راجہ نے پی ٹی آئی کو نہیں مروایا، پی ٹی آئی نے، یعنی کہ عمران خان نے عادل راجہ کو مروایا۔ عمران خان نے عادل راجہ کی ڈیوٹی لگائی تھی کہ تم نے اس طرح کے ٹویٹ کرنے ہیں۔ یہ سارا ٹویٹس کا خام مال عمران خان نے اسے فراہم کیا۔ اس کے فراہم کیے ہوئے مال پر عادل راجہ نے پروگرام کیے اور مارا گیا۔ وہ کس طرح؟ فوج کے اندر بغاوت ہو گئی ہے، یہ تھا نا عادل راجہ کا مشن۔ فوج کے اندر بغاوت ہو گئی ہے، فوج کے اندر بغاوت ہونے والی ہے۔ تو آپ دیکھیے یہ بات کہاں سے شروع ہوئی۔ یہ تو سال بھر پہلے کی بات ہے، جب شہباز گل نے ARY ٹی وی پر بیٹھ کر ایک انٹرویو میں، یعنی بیپر میں، اور یہ بیپر عمران خان کے گھر سے، عمران خان کے کمرے سے، عمران خان کی موجودگی میں دیا گیا، اس میں یہ اپیل کی کہ پاکستانی فوج کے جوان اور جو جونیئر افسر ہیں وہ اپنے سینئرز کا آرڈر ماننے سے انکار کر دیں۔ یہ کھلی بغاوت تھی۔ اس نقطہ آغاز سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ عادل راجہ کہاں سے بول رہا تھا۔ اس کے بعد پھر وہ فیصل جاوید تھا جو ابھی تک نہیں پکڑا گیا، پھر وہ فواد چودھری تھا، پھر وہ اور بھی 1-2 لوگ تھے جو اسلام آباد میں، شبلی فراز تھا۔ یہ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے تھے اور بتاتے تھے کہ 1 ہفتے کے اندر انقلاب آنے والا ہے جس کے بعد ہماری حکومت قائم ہو جائے گی، یعنی فوجی بغاوت ہونے والی ہے۔ تو فوجی بغاوت کی یہ ساری رام کہانی عمران خان نے شروع کی۔ عمران خان نے شروع کی اور عادل راجہ کو، حیدر مہدی کو اور شاہین سبائی کو اور کچھ دوسرے لوگوں کو اس نے یہ کہا کہ تم نے یہ پیکج چلانے ہیں، اپنے بلاگز میں چلانے ہیں، اپنے ٹویٹس میں چلانے ہیں، یا جس طرح بھی جو آپ کو پلیٹ فارم ملتا ہے اس کے ذریعے آپ نے اس بات کو آگے بڑھانا کہ فوج کے اندر بغاوت ہونے والی ہے۔ اور جب کہ فوج کے اندر کوئی بغاوت ہونے والی نہیں تھی، تو پھر ایک سوال بالکل سیدھا بنتا ہے کہ اگر فوج کے اندر بغاوت کی کوئی صورتحال تھی ہی نہیں تو عمران خان کیا اس سے بے خبر تھا؟ نہیں، عمران خان اس سے بے خبر نہیں تھا۔ عمران خان کے کچھ مفروضے تھے۔ ایک تو اس کا ٹارگٹ یہ تھا کہ جب یہ باتیں تواتر سے پھیلیں گی، ہر روز بہت سارے چینل سے، بہت سارے جو ماخذ ہوتے ہیں، سورس ہوتے ہیں، وہاں سے یہ چیزیں آئیں گی کہ فوج کے اندر بغاوت ہونے والی ہے، تو جو فوج کے اندر جونیئر طبقہ جتنا بھی ہے، یعنی بریگیڈیئر کے لیول سے نیچے جو لوگ جن کی اطلاعات اور عسکری قیادت کی اعلیٰ کمان تک جن کی رسائی نہیں ہوتی یا بہت کم ہوتی ہے، بالواسطہ ہوتی ہے، وہ سارے لوگ ایک بے چینی میں مبتلا ہو جائیں گے کہ پتہ نہیں کچھ نہ کچھ فوج کے اندر ہے، ہمیں نہیں پتہ لیکن کچھ نہ کچھ ہے، تبھی تو اتنا غل مچا ہوا ہے۔ تو فوج کے اندر بے چینی
اور بے یقینی کی ایک فضا پیدا کرنا مقصد تھا، اور یہ مقصد پہ حاصل کرنا اتنا مشکل کام نہیں تھا۔ ظاہر ہے ایک فوجی جوان، پھر کیپٹن، پھر میجر، پھر لیفٹیننٹ کرنل، اس سطح کے لوگ جو ہیں وہ ان کے پاس معلومات کے ذرائع اتنے نہیں ہوتے۔ کرنل لیول کے حضرات جو ہیں باخبر ہوتے ہیں، ان کے اوپر بھی رابطے ہوتے ہیں، لیکن محدود حد تک۔ وہ اس حد تک باخبر نہیں ہو سکتے جس حد تک بریگیڈیئر اور اس کے بعد سے اوپر، اس کے بعد کے جو اوپر کے جو لوگ ہیں جس طرح وہ باخبر ہوتے ہیں، اس طرح نیچے کے لوگ اتنے باخبر نہیں ہوتے۔ اور اصل ٹارگٹ یہی طبقہ تھا جو اتنا باخبر نہیں تھا اس کے خیال میں، وہ اس پروپیگنڈے سے ذہنی طور پر بے چین اور انگزائٹی میں مبتلا ہو جاتا، اور ایک انارکی کی سی فضا، ایک بے یقینی کی سی فضا فوج کے اندر پیدا ہو جاتی۔ یہ تھا عمران کا ٹارگٹ نمبر 1۔ اور دوسرا اس کا ٹارگٹ تھا کہ 9 مئی کا، وہ اس مہم سے بالکل الگ تھا۔ 9 مئی کو اس کا ٹارگٹ یہ تھا فوج کے اندر سے بغاوت کی۔ اس روز بھی کوئی خبر نہیں تھی، عمران خان کو بھی پتا تھا کہ بغاوت نہیں ہونی ہے، اور بغاوت ٹارگٹ تھا بھی نہیں 9 مئی کا، جس طرح کے بہت سارے لوگوں نے تاثر بنایا ہوا ہے کہ فوج کے اندر ایک بغاوت کی منظم کوشش تھی جس کو دبا دیا گیا۔ حالانکہ یہ غلط ہے، کوئی منظم یا غیر منظم کوشش تھی ہی نہیں۔ سہولت کاری تھی عمران خان کی، ہمدردیاں تھی کچھ لوگوں میں۔ 9 مئی کا ٹارگٹ اصل میں یہ تھا کہ فوجی تنصیبات پر جب اتنے بڑے پیمانے پر، یعنی 10-12 شہروں میں یا 8-7-9 شہروں میں فوجی تنصیبات پر حملے ہوں گے، چھاؤنیوں پر حملے ہوں گے، 3-4 جگہ پر آگ لگا دی جائے گی، اور خواجہ آصف نے تصدیق کر دی کہ میاں والی ایئر بیس پر 80 جہاز نظر آتش کرنے کا پروگرام تھا۔ جب اتنے بڑے بڑے واقعات ہو جائیں گے تو فوج کے اندر سے آرمی چیف پر تنقید ابھرے گی، اور ہر طرف سے یہ آواز بلند ہوگی کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ حالات کو، فوج کے ادارے کو تحفظ دینے میں، فوج کا وقار اور رعب اور دبدبہ برقرار رکھنے میں کامیاب نہیں رہے، ناکام ہو گئے ہیں۔ اور ان کی سربراہی کے زمانے میں فوج پر اتنے بڑے بڑے سنگین حملے ہوئے ہیں، اتنی چھاؤنیاں جلا دی گئی ہیں، اتنے جہاز جلا دیے گئے ہیں۔ تو جب یہ وہ بڑھے گی تو ان پر دباؤ آئے گا استعفے کے لیے، تو اس دوران بندیال کو ساتھ ملا کر ان کی برطرفی کا کوئی بندوبست کر لیں گے، جس کی پوری کہانی سب کو پہنچ چکی ہے۔ تو یہ تھا ٹارگٹ نمبر 2۔ اور اس بارے میں بھی لوگوں کو غلط فہمی ہے، یعنی جیسا کہ میں نے کہا کہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ شاید اندر سے بغاوت ہونی تھی اور عمران خان کے اس ایڈونچر کے بعد، لیکن وہ بغاوت کو ناکام بنا دیا گیا۔ تو یہ میں بتا رہا ہوں کہ غلط تاثر ہے، کسی بغاوت کو ناکام نہیں بنایا گیا، کیونکہ بغاوت تھی ہی نہیں کہ جس کو ناکام بنایا جاتا۔ یہ ایک سیاسی سازش تھی جس میں کہا جاتا ہے کہ 3 جج بھی شریک تھے، اور یہ ظاہر ان چیزوں کی انکوائری ہوگی۔ تو اب یہ جو مسئلہ ہے عادل راجہ کا، اس نے آگے بڑھنا ہے، تو یہ 5-6 صحافی، پاکستان کے 5-6 صحافی، نام نہاد صحافی، غیر ملکوں میں، بیرون ملک میں مقیم لوگوں کے خلاف شکنجہ کسا جانا ہے۔ بیرون ملک شکنجہ ظاہر ہے وہاں کے قوانین کے تحت شواہد دیے جائیں گے پولیس کو، اگر وہ ان شواہد پر اطمینان ہو کہ ہاں یہ اشتعال انگیزی کرتے رہے ہیں تو ان پر کچھ پابندیاں لگے گی۔ لیکن عادل راجہ کا جو مستقبل ہے وہ تو ہو گیا تباہ، کیونکہ اس کی زندگی باقی جو ہے وہ جیل میں گزرنی ہے، آج نہیں تو کل اسے جیل ہونی ہے۔ ممکن نہیں ہے کہ برطانیہ کے پولیس اسے چھوڑ دے۔ تو پاکستان میں جو نام اس میں سامنے آئے ہیں، اس میں یہ تو 2-3 کے خلاف تو مقدمے وغیرہ درج ہو گئے ہیں۔ اب تازہ جو واقعہ ہوا ہے وہ ہے بول ٹی وی کے چیئرمین شعیب شیخ اور اس کے رپورٹر سمیع ابراہیم، جو کافی عرصہ سے زہر اگلتا رہا ہے۔ اس کو ایک مرتبہ گرفتار بھی کیا گیا، سمجھایا گیا، لیکن اس کی سمجھ میں بات نہیں آئی۔ اب اسے دوسری طریقے سے سمجھایا جائے گا، جس کے بعد میرا خیال ہے وہ اچھی طرح سمجھ جائے گا۔ لیکن بول کے چیئرمین کے خلاف پاکستان سے دشمنی، پاکستان سے بغاوت، پاکستانی فوج کے خلاف نفرت اور بغاوت پر اکسانا، وائلنس پر اکسانا، تشدد پر اکسانا، ان سارے جرائم کے خلاف ایک مقدمہ الزامات کے تحت درج ہو گیا ہے تھانہ اسلام آباد کے تھانے میں، اور وہ ایک شہری کی رپورٹ پر درج ہوا ہے۔ تو اس کی بنیاد پر معاملہ آگے بڑھے گا اور یہ مقدمہ چلے گا، تو اس پر کارروائی جو ہوگی وہ خاصی سخت ہوگی۔ اس لیے سخت ہوگی کہ بول کے چیئرمین کی پاکستان دشمن اور ننگے انسانیت سرگرمیاں بہت عرصے سے جاری ہیں،
लेकिन जब भी इस पर हाथ डाला गया है, बिंदियाली अदलिया ने उसे बचा लिया है, क्योंकि बिंदियाली अदलिया का महबूब हर वो शख्स है जो पाकिस्तान का दुश्मन है, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, जो पाकिस्तान में इंतशार पैदा करना चाहता है, जो खुल्लम खुल्ला दहशत गर्द है। बिंदियाली अदालत, बिंदियाली टोली की हमदर्दियाँ उसके साथ है, ऊपर से लेकर नीचे तक। लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, ये जहाँ दहशत गर्दों के सरप्रस्त बैठे हुए हैं, सहूलतकार नहीं सरप्रस्त बैठे हुए हैं, बल्कि शरीके जुर्म बैठे हुए हैं। तो अब बोल के शुएब शेख की जो शामत है वो टलने वाली नहीं है। इसके बाद एक और चैनल है GNN, जो भारतीय लॉबी के ईमा पर 1.5 साल से पाकिस्तान को दिवालिया करने की मुहिम चला रहा है, और ये मुहिम इसे गैर मुल्की आकाओं ने दी है। और इस मुहिम का टारगेट ये है कि पाकिस्तान में बेयकीनी इस हद तक फैला दी जाए कि मुल्क के दिवालिया होने की और माली अनारकी में मुब्तला होने की जो शक्ल है वो वाज़ेह हो जाए। और इसमें ये अब तक नाकाम रहा है। इसमें शाहिद मसूद, इनका जो गुरु घंटाल है, इन साथियों का, जो 1.5 साल से एक ही बात अपने हर प्रोग्राम में कर रहा है कि पाकिस्तान दिवालिया होने वाला है। इसके अलावा इसके 1-2 प्रोग्राम, बल्कि 2-3 प्रोग्राम ऐसे हैं जिनमें मसलसल माहिरीन बैठकर इस तरह की अफवाहें उड़ाते हैं कि नौबत यहाँ तक आने वाली है कि हुकूमत बहुत जल्द पाकिस्तानियों के वो जो बैंक हैं, मुल्की अकाउंट जो हैं, यानी जिसमें हम रकूम जमा कराते हैं रुपए की शक्ल में, इतने हज़ार रुपये, इतने लाख रुपए, वो रकूम जमा कराते हैं, तो वो बैंक खाते हुकूमत ज़ब्त करने वाली है। यानी ये नौबत पाकिस्तान में आने वाली है। इसका मकसद क्या था? मकसद सिर्फ ये था कि लोग डर जाएं। जिसके पास 10 लाख जिसने बैंक में जमा कराए हुए हैं वो अपने 10 लाख निकाल ले, जिसने 50 लाख जमा कराए हुए हैं वो 50 लाख निकाल ले। करोड़ों वाली बात तो खैर मैं इसलिए नहीं करता कि जिनके पास करोड़ों हैं उनके तो फॉरेन अकाउंट खाते होते हैं। तो जब ये 50 लाख, 10 लाख, 20 लाख, 70 लाख रुपए वाली रकूम के अकाउंट होल्डर बैंकों से अपनी रकूम निकलवा लेंगे एकदम रश की सूरत में, तो फिर ज़ाहिर है पाकिस्तान में क़यामत सुगरा पैदा हो जाएगी, पाकिस्तान की मईशत बैठ जाएगी, यहाँ सड़कों पर खून रेजी होगी। ये था GNN का मिशन। ये चूँकि एक छोटा TV है, इसकी नशरियात ज़्यादा नहीं है, इसकी नशरियात पर लोग इतबार नहीं करते, क्योंकि 3-4 आदि झूठे स्क्रीन पर नज़र आते हैं जो ये प्रोपेगेंडा कर रहे होते हैं। लोगों को इनकी बात पर इतबार नहीं। चुनांचे इस प्रोपेगेंडा, इस कैंपेन का रिज़ल्ट जो था वो 0.0 से आगे नहीं बढ़ सका। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई ना की जाए। मसलन अगर कोई दहशतगर्द किसी जगह बम रखता है, वो बम नहीं फटता है, लोग बच जाते हैं, अपनी तहवील में ले लिया जाता है, उसे नकारा बना दिया जाता है, कोई नुकसान नहीं होता। तो क्या उस दहशतगर्द को छोड़ दिया जाता है इस बुनियाद पर कि भाई तुम्हारी वजह से तो कोई नुकसान नहीं हुआ, इसलिए हम तुम्हारे खिलाफ हम कोई कार्रवाई नहीं करेंगे? नहीं, कार्रवाई तो उसके खिलाफ उतनी सख्त होगी जितनी कि बम फटने की सूरत में होती। इसलिए अब GNN TV को ये कहकर तो नहीं छोड़ा जा सकता कि इसकी प्रोपेगेंडा मुहिम जो थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, भारत की ईमा पर, भारत की एजेंटी के तौर पर इसने जो पाकिस्तान को तबाह करने की एक सोची समझी, एक पूरे ब्लूप्रिंट के तहत एक प्रोग्राम बनाया गया। उन प्रोग्रामर्स को एक मसवदा दिया जाता था कि आज आपने ये बकवास करनी है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। तो इस बुनियाद पर तो नहीं छोड़ दिया जाएगा कि ये चूँकि एक छोटा चैनल है और इसके ऊपर बैठने वाले सारे गप्पी मशहूर हैं, तो इनकी बातों पर कोई इतबार नहीं करता, लिहाजा इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जाए। ये तो नहीं हो सकता, इनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होगी। नाज़रीन, मोहसिन अख्तर कियानी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वो जज जिसके बारे में ये सबको पता है कि वो PTI के लिए बैठा होता है वहाँ, तो उसके ख़िलाफ़ एक शिकायत प्राइवेटली दायर हुई है, जिसमें उसकी बेपनाह अरबों रुपए की मालियती जायदादों की तफसील है और कई किस्म के इल्ज़ामात हैं। चूँकि ये बाकायदा सरकारी रेफरेंस नहीं है, इसलिए उन इल्ज़ामात को उस तरह से दोहराना ठीक नहीं है। लेकिन ये ख़त जो है ये इसके ख़िलाफ़, इस जज के ख़िलाफ़ किसी ठोस इक़दाम का बायस या बुनियाद बन सकती है। नाज़रीन, पिंकी पीडी ने अपने गिरफ़्तार होने की राह हमवार कर दी है। अब तक ये अदालतों से, अपनी यानी इमरानी अदालतों से, इमरानी जजों से ये लंबी ज़मानतें और हुक्म इम्तनाई वगैरह लेती रही है। लेकिन अब इसने एक कानूनी बुनियाद मुहैया कर दी है कि इसने नैब के तीसरे नोटिस पर भी वहाँ जाने से इनकार कर दिया। पहले नोटिस पर भी नहीं गई, दूसरे पर भी नहीं गई, लेकिन जब कोई तीसरे नोटिस पर भी नहीं जाता
تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ نیب اسے کسی بھی وقت گرفتار کر سکتا ہے، اور یہ وہ صورتحال ہے جو پنکی پیرے نے پیدا کر دی۔ اور وجہ پنکی پیرے کے نہ جانے کی یہ ہے کہ ایک تو اسے گھڑے کے اندر سے کوئی منتر نکلا تھا کہ اگر تم جاؤ گی تو تمہیں گرفتار کر لیا جائے گا، اس لیے مت جانا۔ دوسرا، عمران خان بھی اس بات کے خلاف تھا کہ پنکی پیرنی نیب کے اندر پیش ہو، کیونکہ اسے خطرہ تھا کہ اگر یہ نیب کے اندر پیش ہوتی ہے تو پتہ نہیں اس کے منہ سے کیا نکل جائے، کون سی بات ہے جو ایسی اس کے منہ سے نکل جائے جو میرے لیے بھی پھندہ بن جائے، اس کے لیے بھی پھندہ بن جائے۔ لیکن ظاہر ہے وہ یہ احتیاط جو ہے یہ خطرناک ثابت ہوئی، اور اب نیب نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ کسی بھی مبارک دن کے موقع پر پنکی پیرنی کو گرفتار کر لے گی، اور اس کے بعد پھر چل سو چل ان لوگوں کا بھی ہو جائے گا۔ اچھا، جج صاحبان کی، بندیال صاحبان کی سن لیجئے۔ وہ میں پہلے ایک ولاگ میں، پرسوں والے ولاگ میں بات کر چکا ہوں کہ کس طرح اس نے ارشد شریف کا قتل کیس اٹھایا تھا، اور یہ بڑے دھوم دھڑکے سے، جیسے لگتا تھا کہ یہ اس نے نہ تو شہباز شریف کو چھوڑنا ہے، نہ رانا ثناءاللہ کو چھوڑنا ہے، نہ جنرل عاصم منیر صاحب کو چھوڑنا ہے، نہ جنرل ندیم انجم صاحب کو چھوڑنا ہے، اس نے کسی کو نہیں چھوڑنا۔ ارشد شریف کے قتل کا الزام لگا کر ان سب کو اس نے اڑا ڈالنا ہے۔ تو خیر وہ تو بچگانہ سوچ تھی، بچگانہ پلان تھا، بندیال بڑے جوش میں تھا اس وقت، لیکن اب اس پر کیا تبصرہ کرے کہ اتنی بچوں جیسی حماقت اس نے کی۔ تو خیر اس حماقت پر تابوت میں جو آخری کیل ٹھکا وہ یہ تھا کہ جب ارشد شریف کی والدہ نے ایک درخواست دائر کی کہ عمران خان کو بھی تفتیش میں طلب کیا جائے، تو عمران خان تو اب ساسو جی کا کرش ہے، اس کے خلاف کیسے؟ تو اس نے اپنی ہی وہ سو موروں کی دھجیاں اڑا دیں یہ کہہ کر کہ یہ تو درخواست قابل سماعت ہے ہی نہیں، یعنی ایک مقتول کی ماں اسی کے اٹھائے ہوئے سو موٹو نوٹس پر اپیل کر رہی ہے کہ اس قتل کیس میں معلومات کے لیے عمران خان سے بھی سوال کیے جائیں۔ تو موصوف کو یعنی ان کا رنگ فک ہو گیا، چہرہ زرد ہو گیا، سانس پھول گیا، آنکھیں پھٹ گئیں، پاؤں میں جان نہیں رہی، ٹانگیں کانپنے لگی، اور اس نے فیصلہ سنایا کہ یہ ریٹ جو ہے، یہ اپیل جو ہے یہ قابل سماعت ہی نہیں۔ اپنے ڈرامے سے اس نے خود ہی اس ڈرامے کا پول کھول دیا، اپنے ڈرامے کا مٹکا پھوڑ دیا، اور اب حکومت کو یہ پیغامات جا رہے ہیں کہ ہمیں ستمبر تک کام کرنے دیں۔ ہم یقین دلاتے ہیں کہ کوئی چوکا نہیں لگائیں گے، کوئی چھکا نہیں لگائیں گے، بلکہ سنگل رن بھی نہیں بنائیں گے، بس ٹھپ ٹھپ کرتے رہیں گے، اسی طرح کے ٹھپ ٹھپ، جس طرح وہ کسی ایک فراڈیا سا وکیل ہے ریاض راہی، اس کو کسی نے اٹھا لیا، اور پھر جب واپس آیا تو اس نے بندیال کی کورٹ میں جا کر دہائی دی کہ مجھے تو پتہ نہیں کس نے اٹھا لیا، اور مجھے مارا بھی ہے، پیٹا بھی ہے، 7-8 دن بند رکھا ہے۔ تو بندیال صاحب کے چہرے پر پسینے اس طرح چھوٹے ہوئے تھے کہ اس نے کہا کہ نہیں نہیں، تم یہ درخواست جو لے کر آئے ہو اسے پڑھ کر مت سنانا خدا کے لیے، یہ تمہارا ذاتی مسئلہ ہے، اور ہمیں صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے، ملک بڑے نازک دور سے گزر رہا ہے۔ پتہ نہیں کیا کہ غیر متعلقہ باتیں اس نے اس وکیل کو، اس فراڈی وکیل کو سنا دی۔ حالات عام ہوتے تو اس وکیل کی ریٹ پر یہ سو موٹو 3-4 سو موٹو اکٹھے لے کر شہباز شریف کو بھی بلا چکا ہوتا۔ تو اس کی اب حالت یہ ہو گئی ہے کہ اب یہ کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے، اور احمق ہیں اور گدھے ہیں وہ پی ٹی آئی کے لوگ جو اب بھی سمجھ رہے ہیں کہ بندیال جاتے جاتے کوئی کام دکھا جائے گا۔ وہ کچھ کام نہیں دکھا سکتا، اس کی تفصیل میں اگلے ولاگ میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ تو بہرحال عمران خان کی اپنی صورتحال کیا ہے، وہ کل میں نے طلعت حسین صاحب کا ایک ٹویٹ دیکھا جس میں انہوں نے وہ اسکرین شاٹ بھی وغیرہ انہوں نے لیے ہوئے تھے، پوری تقریر عمران خان کی سن کر طلعت حسین صاحب نے اعداد و شمار جو یوٹیوب کے اپنے یعنی خود مرتب کی ہے، اعداد و شمار نہیں، جو یوٹیوب پر آئے ہیں عمران خان کی وہ جو پریس کانفرنس جس میں یہ بیکار قسم کی، بے معنی قسم کی، بور کرنے والی بلکہ غصہ دلانے والی، اتنی رٹی رٹائی دہرائی ہوئی 1000 مرتبہ جو بات کر چکا ہے، تقریر کرتا ہے نا روزانہ یہ یوٹیوب پر، اب ٹی وی پر تو آ نہیں سکتا، یوٹیوب پر قوم سے خطاب کرتا ہے۔ تو اسی یوٹیوب پر اس کے 2 چینل ہیں، ایک پی ٹی آئی آفیشل، ایک عمران خان آفیشل۔ انہی 2 یوٹیوب چینل پر کبھی عمران خان کے ریویوز تھے، وہ 10 لاکھ کی تعداد میں آیا کرتے تھے، یعنی 22 لاکھ 30 لاکھ 25 لاکھ 1 ملین، اس سے زیادہ۔ اور یہی یار پی ٹی آئی آفیشل والی سائٹ کا تھا، اس میں بھی ویوز جو تھے وہ بھی لاکھوں میں نہیں، وہ بھی ملینز میں ہوتے تھے۔ کچھ عرصے سے 6-7 مہینے سے یہ ویوز کی تعداد جو ہے یہ نیچے آ رہی ہے،
और मुसलसल नीचे आ रही है। तो कल जो इसने कौम से बकवास फरमाई है, तो तलत हुसैन साहब ने जो अदाद शुमार लिखे उनमें ये था कि एक चैनल पर तकरीर को 13,000 और चंद सौ लोगों ने देखा और दूसरे चैनल पर 10,000 और चंद सौ लोगों ने देखा, मिलाकर बने 24,000। कहाँ 24 लाख और कहाँ 24,000। तो इसकी बकवास देखने वालों की तादाद भी दिन ब दिन कम हो रही है। इमरान खान का मुर्दा ताबूत में दफन हो चुका है। अब इस मुर्दे के दोबारा जी उठने का कोई चांस नहीं है। पीटीआई के लोग नहीं समझ रहे, समझ में आ जाएगी। अब मसला जो है इसको ताबूत में बंद करने का नहीं है, अब मसला इसे सज़ा दिलाने का है, और सज़ा इसे मिलनी है। लेकिन ज़ाहिर है कुछ चीज़ें देखनी पड़ती हैं। अमेरिका बरतानिया को इत्माद में लेना है, इत्माद में नहीं लेना बल्कि उनकी तसल्ली करानी है कि देखें इसने ये जुर्म किए हैं और हमारा ये मसला है। तो अब वो जो मसला है ना, वो इमरान खान का मुर्दा ताबूत में बंद करने का नहीं है, वो ताबूत में पहले ही बंद हो चुका है। अब मसला जो है इसको सज़ा दिलाने का है। और ये सज़ा अडियाला जेल में 2 कमरों की सफाई की जा रही है। मुझे नहीं पता कि वो किन के लिए की जा रही है, लेकिन वो 2 कमरे बहुत अहम हैं। उनको खसूसी निगरानी में, खसूसी हदायत पर और खसूसी इंतज़ामात के तहत महफूज बनाया जा रहा है। ये नहीं कि वहाँ गद्दे लगाए जा रहे हैं, बल्कि महफूज बनाया जा रहा है कि इसमें 2 बहुत बड़े कैदी आने हैं और इनकी सिक्योरिटी के हवाले से फिर जो इंतज़ामात होते हैं वो सारा कुछ किए जा रहे हैं। तो अब 2 कमरे क्यों हैं? एक रिपोर्टर का कहना है कि 1 कमरे का मेहमान तो परवेज़ लाई है जिसे लाहौर से अडियाला पहुँचाया जाएगा। दूसरा मेहमान कौन है, इस बारे में क़यास-ए-राइयाँ की जा रही हैं। तो मैंने भी अपनी क़यास-ए-राई उसी की तरफ की है जिस तरफ आपका ख्याल है। लेकिन देखिए नाज़रीन, चलते चलते ये सूबा पख्तूनख्वा के बदनाम ज़माना चोर असद कैसर के घर पर छापा पड़ा है और 3 लग्जरी गाड़ियाँ, जिनमें से हर एक की मालियत करोड़ों में है, स्मगल शुदा पकड़ी गई हैं। एक रोज़ पहले शाह फरमान साबिक गवर्नर के घर पर छापा पड़ा था, वहाँ से 5 गाड़ियाँ पकड़ी गई थी, वो भी लग्जरी थी और वो भी स्मगल शुदा, चोरी शुदा थी। तो ये खबर आपने वैसे तो पढ़ ली है, मैंने सिर्फ इसलिए इसकी तरफ इशारा किया है कि आप सोचें कि इस पार्टी में हर आदमी चोर है। कोई पीटीआई का कोई एक आदमी ऐसा नहीं है जो चोर ना हो। और जिस तरह तहरीक पाकिस्तान में एक नारा लगा था कि मुस्लिम है तो मुस्लिम लीग में आ, तो अब मेरे ख्याल में पीटीआई का ये नारा होना चाहिए था कि चोर है तो पीटीआई में आ। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।